जी سلام یا علی یا امام و سلام یا یہ مقام امام پر یہاں کی زیارت کر کے ہیں انشاءاللہ چونکہ اذان کا ٹائم ہونے والا ہے تو اس لیے نہیں بتا پائیں گے آپ زیارت کر کے ہیں انشاءاللہ بعد میں پوری ان کی وضاحت کرتے ہیں یہ مقام امام پر ہے جہاں پر جناب علی اکبر کی شہادت ہوئی تھی لیڈیز جو ہے وہ اندر سے زیارت کریں لیڈیز اندر سے جائیں تاکہ مرد اندر جو ہے وہ باہر سے زیارت کر سکیں لیڈیز اندر سے جائیں